अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं साहिबजादा सलील। उम्मीद है आप जहां भी होंगे खैर खैरियत से होंगे। नाज़रीन, पाकिस्तान को एक बहुत बड़ी कामयाबी मिली है। पाकिस्तान को तेज़ तरीन मिसाइल जिसकी सख्त ज़रूरत थी, एक आध माह में पाकिस्तान ने उसकी डील कर ली है चाइना से। वो पाकिस्तान को मिल जाएगा DF-17। इस पे बात करेंगे। साथ नाज़रीन, अफ़गान जो पाकिस्तान में इस टाइम पे अफ़गान महाजरीन मौजूद है, 31 अप्रैल को उनको आखिरी डेट दी गई थी चूँकि पाक भारत जंग थी। इस दौरान जो है इनके ख़िलाफ़ क्रैकडाउन में कमी आई थी। अब दोबारा उसमें मामूली तेज़ी आई है, मगर साथ एक बड़ी ख़बर आई है कि जो अफ़गान शहरी हैं जिनके पास गैर कानूनी तौर पे पाकिस्तान में मुकीम है, उनके पास कोई कार्ड वगैरह है नहीं, उन्होंने लाखों की तादाद में जाली POR कार्ड बनाए हैं, प्रूफ ऑफ रजिस्ट्रेशन, जो बिल्कुल हूबहू POR कार्ड की तरह हैं। एक बड़ा इंकशाफ हुआ है जिसमें काफ़ी लोगों को गिरफ़्तार भी कर लिया गया है। साथ नाजरीन, एक तीसरी खबर आ रही है जो इंटेलिजेंस रिपोर्ट थी कि पाकिस्तान और भारत के माबैन जंग कैसे रुकी है। मतलब ये सीज़ फायर जो हुआ है, अभी तक वो बात पोशीदा है। इस बारे में भी बात की जा रही है कि जो पाकिस्तान पे हारूफ ड्रोन इस्तेमाल किए जा रहे थे, पाकिस्तान ने अमेरिका को एक इशारा दिया था कि अगर हमारी सावरेंटी को ख़तरा हुआ तो हम इजराइल पे हमला कर देंगे। ये बातें नाज़रीन सामने आ रही हैं, इस हवाले से बात करेंगे। नाज़रीन, पाकिस्तान को चीन जो है वो मिसाइल देने जा रहा है। हम सब जानते हैं कि पाकिस्तान और इंडिया के माबैन जो जंग हुई है उसमें एक चीज़ हम सब ने नोट की है कि लाइन ऑफ कंट्रोल के उस साइड पे अपने ही मुल्क में रहते हुए आपने दुश्मन को मार गिराना है। जंगें बदल गई है, डार्क फाइट का सिस्टम जो है वो तकरीबन आलमोस्ट ख़त्म हो गया है। फ़िज़ाई बर्तरी बहुत ज़रूरी है, मगर उसमें आपके पास मिसाइल होने चाहिए, बैलिस्टिक मिसाइल आपके पास होने चाहिए, क्रूज़ मिसाइल आपके पास होने चाहिए, मुख्तलिफ़ किस्म के ऐसे मिसाइल जिनकी रफ्तार तेज़ हो और वो रेडार पे नज़र ना आते हों, आप उससे आसानी से जंग जीत सकते हैं। जैसा कि आपने देखा कि पाकिस्तान ने अपने JF-17 ब्लॉक 3 में और साथ नाजरीन पाकिस्तान ने J-10C में जो 4.5 जनरेशन का फाइटर जेट है, उसमें पाकिस्तान ने जो है PL-15 मिसाइल को इस्तेमाल किया। पाकिस्तान ने 6 PL-15 मिसाइल जो हैं वो अपनी ही हुदूद में फायर किए और 190 किलोमीटर के फासले पे इंडिया के 5 फाइटर जेट को गिरा दिया। 5 से 6 बताए जा रहे हैं, मगर जिसमें 3 राफेल शामिल हैं, एक MiG-29 शामिल है, एक Su-30 सुखो की जो है पाकिस्तान ने गिरा दिया। तो ये जंग नाजरीन इस तरह थी कि 190 किलोमीटर की रेडियस पे आपने दुश्मन का तैयारा मार गिरा दिया। अब ये इतनी लेटेस्ट और जदीद जंग हो गई है और दुनिया इस पे सोच रही है, और पाकिस्तान की ये जो इंडिया के साथ महदूद जंग हुई है, ये एक एग्ज़ाम्पल बन गई है दुनिया के लिए कि अब जंगें जो हैं वो इस तरह की होंगी। इस तरह नाज़रीन, इंडिया के पास ब्रह्मोस मिसाइल है जो काफ़ी तेज़ रफ्तार है और अपने टारगेट को अचीव करता है। पाकिस्तान के पास PL-15 का तोड़ जो है वो इंडिया के पास नहीं है, और पाकिस्तान ने अब जो तोड़ निकाला है कि 1800 से 2500 किलोमीटर पाकिस्तान के लिए बहुत है इंडिया के अंदर कहीं भी मार करने के लिए। ये नाज़रीन, पाकिस्तान को हाइपरसोनिक जो है ये पाकिस्तान को अगले एक आध माह में पाकिस्तान को ये काफ़ी तादाद में क्वांटिटी मिल जाएगी, जिससे पाकिस्तान अपनी सिक्योरिटी का आसानी से दिफा कर पाएगा अपने मुल्क का। तो ये पाकिस्तान की एक बहुत बड़ी जीत है, और हम ये बार बार कह रहे हैं कि पाकिस्तान को अब ऐसे तेज़ रफ्तार मिसाइल की ज़रूरत है। ये जो नाज़रीन मिसाइल है ये तेज़ रफ्तार मिसाइल है और ये रेडार पे नज़र नहीं आएगा। S-400 के बारे में कहा जाता है कि उससे इसकी स्पीड ज़्यादा है, और वो इसकी S-400 की रेंज में ये DF-17 मिसाइल जो है ये उसकी रेंज में नहीं आता। तो इसी तरह की पाकिस्तान को मिसाइल की अशद ज़रूरत है। जिस तरह पाकिस्तान ने फाइटर जेट J-10C 4.5 जनरेशन का फाइटर जेट ख़रीदा, आगे जाके पाकिस्तान J-35 5th जनरेशन के फाइटर जेट ख़रीद रहा है जो स्टेल्थ होंगे, जो आसानी से अपने टारगेट को अचीव करेंगे, रडार पे नज़र नहीं आएंगे। इस तरह J-20 जो 5th जनरेशन का दूसरा फाइटर जेट है चाइना का, इन दोनों में से पाकिस्तान को अगर इनकी 3 स्क्वाड्रन मिल जाते हैं तो ये पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ी अचीवमेंट होगी। और ऐसा लग भी रहा है कि पाकिस्तान को आने वाले दिनों में J-35 जो है वो पाकिस्तान को 40 फाइटर जेट जो हैं वो 2026 के स्टार्ट में जनवरी फरवरी में पाकिस्तान को डिलीवर कर दिए जाएंगे, जो पाकिस्तान की फ़िज़ाइया में आपको नज़र आएंगे। नाज़रीन, इंडिया को इस टाइम पे जो वो कर रहा था अब तक पूरी दुनिया देख रही थी। अब चाइना ने, पाकिस्तान ने, बांग्लादेश ने, इवन नेपाल ने, भूटान ने, सब इंडिया से परेशान हैं। और सब नाज़रीन इस टाइम पे आप देखें तो इंडिया को मुकम्मल तौर पे चारों अतराफ से कवर किया गया है। चीन और भारत उनका जो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल है
وہ 3488 किलोमीटर के फासले दोनों के दरमियान जो है वो बॉर्डर है, जो लद्दाख, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सुखम और साथ जो है और अरुणाचल प्रदेश जो जिस पे कब्ज़ा जो है वो चाइना जो बोल रहा है कि ये हमारा एरिया, और आज उसके नाम जो हैं वो 29 जगहों के नाम जिसमें पहाड़, दरिया और सड़कें और रास्ते और रिहायशी इलाके जो हैं वो शामिल हैं, उनके नाम चेंज कर दिए। इससे पहले भी 2017 में, 2019 में, 20 में और 23 में चाइना ने इनके 11 मकामात के नाम तब्दील किए थे और अरुणाचल प्रदेश के। अब बाकायदा चाइना उस पर क्लेम कर रहा है कि ये हमारा एरिया है, और आप देखें कि 3488 किलोमीटर का ये बॉर्डर लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल जो है वो शेयर करता है इंडिया के साथ। पाकिस्तान 3323 किलोमीटर का बॉर्डर जो है वो इंडिया के साथ शेयर करता है। इस तरह नाज़रीन बांग्लादेश जो है वो 4096 किलोमीटर का बॉर्डर जो है वो 5 रियासतों पे मुहित है, जो इंडिया के साथ वो शेयर करता है अपने बॉर्डर को। तो 4096 किलोमीटर उनके लिए यहाँ पे भी मसला आ रहा है, और नेपाल के साथ 1770 किलोमीटर का जो बॉर्डर है वो इंडिया शेयर कर रहा है। इस तरह भूटान के साथ 699 किलोमीटर का बॉर्डर है, तकरीबन 700 किलोमीटर का, जो अरुणाचल प्रदेश के साथ जो है और असम के साथ और बंगाल के साथ जो है उसकी सरहद को जो है वो छूता है। तो इन सब ममालिक के साथ ताल्लुकात इंडिया के ठीक हैं नहीं, और जैसा कि हम बार बार बताते हैं कि अब सिलीगुड़ी कॉरिडोर जो इंडिया का इलाका है, जो आसानी से लाल मुनीर हाट जो है जहाँ पे एयर बेस बनाने जा रहे हैं चाइना की मदद से, सुना है उसमें पाकिस्तान जो है उसको ठेका दिया गया है। ये इंडिया की खबर है। अगर वाकई इसी तरह का कोई फौजी बेस या एयर बेस बनाया जाता है लाल मुनीर हाट में, तो वो पाकिस्तान की बहुत बड़ी कामयाबी होगी, और साथ बांग्लादेश की और चाइना की, क्योंकि चाइना ऑलरेडी और अरुणाचल प्रदेश पे अपना हक जता रहा है कि ये डिस्प्यूटेड एरिया, ये हमारा एरिया है, और उस पर उनकी लड़ाई इंडिया के साथ चल रही है। इस तरह बांग्लादेश का कुछ हिस्सा जो है बॉर्डर का मुख्तलिफ इलाकों में वो इंडिया ने कैप्चर किया हुआ है, मगर इस टाइम पे बांग्लादेश के और इंडिया के ताल्लुकात 15-16 साल बाद हसीना वाजिद की जाने के बाद, उनकी डिक्टेटरशिप ख़त्म होने के बाद ख़त्म हो गई है। और जो पूरी हुकूमत के वज़ीर आज़म है मोहम्मद यूनुस, उन्होंने बिल्कुल वो एंटी इंडिया हैं, मुकम्मल तौर पे अपने बिछड़े भाई पाकिस्तान के साथ मिला हुआ है, और चाइना के साथ उनके बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं। और नाज़रीन चाइना में एक काम है कि चाइना इन ममालिक को पाकिस्तान समेत सबको मकरूज़ बना रहा है, मगर पाकिस्तान के साथ 1960 से एक अच्छा रिलेशन है चाइना का, और वो हर सीज़न का साथी है पाकिस्तान का। हमने देखा है, हमने इस पाक इंडिया वार में भी चाइना को आजमाया है, और चाइना की ही मदद से, उनके ही सैटेलाइट और साइबर की वजह से पाकिस्तान ने इंडिया के 5 फाइटर जेट, 6 फाइटर जेट को जो है वो गिरा दी है, और इंडिया इसको अच्छी तरह समझ रहा है। इसलिए इंडिया ने, जो अमेरिका ने कहा कि आप लाइन ऑफ कंट्रोल से अपने फाइटर जेट जो हैं वो 300 किलोमीटर अंदर लेके उनको ग्राउंड कर दें, इंडिया ने वैसा ही किया और अमेरिका से रब्ता किया। और अमेरिका भी, जो इंटेलिजेंस रिपोर्ट आ रही है नाज़रीन, कि पाकिस्तान ने जब हारोप वहाँ पे ड्रोन इंडिया की तरफ से पाकिस्तान में भेजे गए, और हम समझते हैं कि वो सारे ख़ुदकुश ड्रोन है, आप सबको पता है, और वो अपने टारगेट की अचीव करते हैं, और 6 घंटे जो है वो फ़िज़ा में रहते हैं, 6 घंटे फ़िज़ा में रहते हैं। उनका मारना भी इतना आसान है, उनका गिराना भी इतना आसान है नहीं। पाकिस्तान ने फिर भी 77 हारूफ ड्रोन जो हैं वो गिरा दिए। बहरहाल पाकिस्तान ने, सुनने में आ रहा है कि इंटेलिजेंस रिपोर्ट जो कहा जा रहा है कि ट्रंप ने फिर इंटरफेरेंस की पाकिस्तान और इंडिया के माबैन इस जंग को रोकने के लिए सीज़ फायर किया। उसमें यह भी बताया जा रहा है कि पाकिस्तान ने कहा था कि इजराइल के जो ड्रोन हैं और जो मिसाइल्स हैं वो हमारे ख़िलाफ़ इस्तेमाल हो रहे हैं, तो हम जो है वो इजराइल पे हमला करने में, उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई करने में हक बजाना होंगे। उसके बाद जो है नाज़रीन ये मामलात मज़ीद बिगड़ गए। एक ये थ्योरी पेश की जा रही है, दूसरी थ्योरी नाज़रीन कि इंडिया को पाकिस्तान ने, जो 29 मकामात पे पाकिस्तान ने फतह 2 इस्तेमाल किया और उनकी एयर बेसिस को तबाह किया, वो एक टर्निंग पॉइंट था। और उससे बड़ा टर्निंग पॉइंट जो चाइना और पाकिस्तान ने एक पूरा निज़ाम बनाया था, जिसमें 6 फाइटर जेट जो हैं वो इंडिया की अपनी ही लाइन ऑफ कंट्रोल के अंदर ही 190 किलोमीटर पे पाकिस्तान ने मार गिराए, और उन्होंने अपने फाइटर जेट जो है वो 300 किलोमीटर अंदर लेके गए और ग्राउंड कर दिया। तो ये 3-4 फैक्टर बताए जा रहे हैं, क्योंकि इंडिया में ज़्यादा शोर बवाल मचा हुआ है इस टाइम पे मोदी के ख़िलाफ़। वो तो वन साइडेड मीडिया है ना, वो तो इंटरनेशनल मीडिया को भी नहीं मानते। उन्होंने नाउज़ुबिल्लाह मोदी को अपना भगवान तो खैर उन्होंने भगवान मान लिया, उन्होंने अपना गॉड उनको मान लिया है कि नरेंद्र मोदी जो कहता है वो ठीक है। हालांकि नरेंद्र मोदी ने जितने ड्रामे किए वो पूरी दुनिया देख रही है।
اس بار جو پہلگام کا وہ ڈرامہ کیا اس پہ وہ پچھتا رہا ہے کہ یہ ڈرامہ کیوں کیا. ایک تو اس کے ملک میں ہندو مسلم فسادات شروع ہو گئے اس سے کہ نام پوچھ کے مارا گیا, مذہب پوچھ کے مارا گیا, کلمہ پوچھنے پہ مارا گیا. اس سے ان کے ملک میں یہ اب نہ ختم ہونے والی ایک جنگ شروع ہو گئی ہے. ہم نے دیکھا ہے کہ صوفیہ جو کرنل صوفیہ تھی, صوفیہ قریشی, جو افواج انڈین افواج کی ترجمانی کر رہی تھی, پریس بریفنگ دیتی تھی, ان کے خلاف بھی بی جے پی نے جو ہے وہ سخت الفاظ استعمال کیے کہ یہ دہشت گردوں کی بین ہے. مسلمانوں کا جینا وہاں پہ حرام ہو گیا ہے. مزید دن بدن وہاں پہ مسلمانوں پہ زمین تنگ کی جا رہی ہے. وجہ کیوں؟ اس طرح احمقانہ باتیں کر کے, کیونکہ جو پہلگام کا واقعہ ہے اس میں کوئی ایویڈنس ایسا ہے نہیں کہ نام پوچھ کے اور ہندو مذہب کو ٹارگٹ کیا گیا ہے. اس میں مسلم بھی مارے گئے ہیں, سکھ بھی مارے گئے ہیں اور ساتھ ہندو بھی مارے گئے ہیں. دہشت گردی کا واقعہ تھا جس میں 26 بے گناہوں کی جان گئی. پاکستان نے بھی اس کی مذمت کی تھی. بہرحال وہاں پہ دہشت گردی کیوں ہو رہی ہے؟ وہاں پہ آزادی کی تحریکیں چل رہی ہیں. آپ نے 96,000 اب تک جو ہے 96-97,000 آپ نے کشمیریوں کو شہید کیے 1947 سے لے کے اب تک. 21,000 خواتین کو آپ نے بیوہ کیا, 1,21,000 بچوں کو آپ نے یتیم کیا. تو ڈیفینیٹلی وہاں پہ تو عوام کا جو ہے وہ غصہ ہے. اور تعلیمی یافتہ لوگ جو ہیں وہ جہاد کرنے نکلتے ہیں. وہ جہاد سمجھتے ہیں, اپنی زمین اپنی علاقے کی پروٹیکٹ کرنا, وہ اسے جہاد سمجھتے ہیں. آپ نے 7.5 لاکھ فوج وہاں پہ گرائی ہے. تو یہ آپ کے اپنے آزادی پسند کے لوگ ہیں. آپ سیدھے الزام پاکستان پہ لگا لیتے ہو. ایک بڑی غلطی آپ نے مودی نے ایک بار پھر کر دی کہ سیز فائر کے بعد ایک ڈرامہ کر کے اس میں خود وہ پھنس گئے کہ اب دوبارہ اگر کوئی اس طرح کا دہشت گردی کا واقعہ ہوتا ہے تو پاکستان کے خلاف بڑی کارروائی کی جائے گی اور ایکٹ آف وار تصور کیا جائے گا. بھئی آپ کے ملک میں کارروائی ہوتی ہے, آپ جانو, آپ کا ملک جانے. آپ کو یہ جو چپیڑ پڑی ہے اس کے بعد آپ میں ہمت نہیں ہوگی کہ پاکستان کے خلاف آپ حملہ کر سکیں. ابھی بھی ناظرین جو نریندر مودی کی قدم میں کمی آئی ہے اور پورا بھارت جو ہے اپوزیشن جماعتیں ان کے خلاف پڑ گئی ہیں, تو وہ اب پاکستان کے خلاف حملے کی سوچ رہا ہے. مگر چونکہ فضائیہ کا سسٹم ان کا مکمل طور پہ کولیپس کر گیا ہے تو پاسبلٹی اس کو نہیں لگ رہی کہ کیسے کیا جائے. اب لائن آف کنٹرول کے اندر رہتے ہوئے کوئی دوسرا اس طرح کا واقعہ کرنے کے بعد دہشت گردی کا واقعہ وہ کرے گا اور وہ شو کرے گا کہ میں نے ایکٹ آف وار کہا تھا اور میں نے پاکستان پہ 10, 15, 20 میزائل جو ہیں وہ داغ دیے. تو اس طرح کی کارروائی کا وہ سوچ رہا ہے, مگر پاکستان اس کے لیے مکمل طور پہ تیار ہے. ساتھ ناظرین جو اہم خبر ہے کہ افغانستان جو ان کے خلاف, افغانیوں کے خلاف جو کارروائی پاکستان میں ہو رہی ہے کہ ان کو غیر قانونی افغان شہریوں کو ملک بدر کیا جا رہا ہے, اور جو اے سی سی کارڈ والے تھے, افغان سٹیزن کارڈ, ان کو 31 اپریل کی ٹائم دیا گیا تھا کہ آپ اس ڈیٹ تک نکلے ورنہ آپ کو نکال دیا جائے گا. پاکستان کے افغانستان کے تعلقات میں کافی بہتری آئی ہے, کافی گرم جوشی آئی ہے. جنگ کے دوران بھی پاکستان کے خصوصی نمائندے محمد صادق خان نے دورہ کیا تھا کابل کا, اور بڑے اچھے انداز میں چائنا کے ساتھ اور پاکستان کے اور افغانستان کے اچھے تعلقات تجارت کے حوالے سے بڑھ رہے ہیں. پاکستان افغان شہریوں کو ملک سے بے دخل کرنے کے لیے, ملک بدر کرنے کے لیے پاکستان اپنی کارروائیاں کر رہا ہے اور افغان حکومت کو بتایا ہوا ہے کہ جتنے بھی غیر قانونی طور پہ ہیں ان کو ہم نے ملک بدر کرنا ہے. یہ پراپر طریقے سے آئیں, ویزا لے کے آئیں, پاسپورٹ کے ذریعے آئیں تو ٹھیک ہے. ان کے پاس کوئی دستاویز نہیں ہے, لہٰذا ان کو ہم ملک بدر کر رہے ہیں. انہوں نے 3-4 بار ریکویسٹ بھی کی مگر پاکستان نے ایک سٹانس لیا اور بڑا کلیئر لیا ہے. بہرحال اب زیادہ تر ناظرین 8,50,000 جو اس ٹائم پہ اے سی سی کارڈ والے ہیں ان کو بے دخل کیا جا رہا ہے, جن میں اب تک جو ہے پاکستان نے جب سے یہ کمپین شروع کی ہے پاکستان نے 1,03,000 تقریباً 1,03,000 سے 1,05,000 افغان شہریوں کو ملک بدر کیا ہے. اس طرح غیر قانونی افراد جو ہیں وہ پاکستان میں 1 ملین سے زیادہ ہیں. سرکاری ریکارڈ کے مطابق 4-5 لاکھ ہیں مگر وہ 1 ملین سے کہیں زیادہ ہے. اب تو بات اور بھی ناظرین خراب ہو گئی ہے کہ جو بتایا جا رہا ہے, جو رپورٹ سامنے آ رہی ہے UNHCR کی, کہ جو افغان شہری پاکستان نے 2023 سے لے کے 2025 میں واپس بھیجے, ملک بدر کیے, اس میں 70% جو ہیں وہ پاکستان میں واپس آ گئے. تو مطلب کہ آپ ایک فگر بتا رہے ہیں پاکستان کے ہم نے 10 لاکھ 1 ملین کو 2023 سے لے کے 2025 تک واپس اپنے ملک بھیجا ہے, تو اس میں تقریباً 7-8 لاکھ واپس آ گئے. تو غیر قانونی کا تو ویسا ہی پتہ نہیں چل رہا. اب ناظرین انہوں نے ایک کام شروع کیا ہے, چونکہ POR کارڈ والے پروف آف رجسٹریشن ان کے پاس ہیں, ایک لیگل ڈاکومنٹ ہے, ان کا 30 جون لاسٹ ڈیٹ ہے, اور پاکستان کے اور افغانستان کے تعلقات اچھے ہو رہے ہیں اور لگ رہا ہے کہ ان کو آگے ایکسٹینڈ کیا جائے گا POR کارڈ والوں کو. تو اس لیے جو زیادہ تر پاکستان میں غیر قانونی افغان شہری ہیں انہوں نے POR کارڈ جو 1,500, 2,000, 3,000 روپے پہ ملتے ہیں مگر بالکل جینون نظر آتے ہیں. بورڈ بازار میں زیادہ تر لوگوں کو ایک تو وہاں پہ کاروبار مکمل طور پہ بند ہو گیا مگر پکڑ دکڑ ہو رہی ہے, اور کارڈ پولیس اب جو ہے اس کو نادرا سے ویریفائی کرنے پڑیں گے, تو اب یہ پروسیس مزید بھی سلو ہو جائے گا.
کیونکہ جب آپ ان کو گرفتار کرتے ہیں تو ایک تو پتہ نہیں چلتا کہ ان کا کارڈ جو ہے پی او آر کارڈ اصلی ہے کہ نقلی ہے. وہ اس اندازے سے بنائے گئے ہیں کہ اصلی اور نقلی کا پتہ نہیں چل رہا. اور ناظرین وہ لاکھوں کی تعداد میں بنائے جا رہے ہیں. تو جب وہ کارڈ بنائیں گے اور ان کا ٹائم 30 جون ہے تو اب ہر بندے کو تو آپ تھانے نہیں لے کے جا سکتے، نہ اس کو چیک کر سکتے ہیں. اور پاکستان کے پاس وہ سہولت اس طرح کی اویلیبل ہے نہیں. میرے خیال میں موبائل سسٹم میں جو اپلیکیشن ہے وہ ڈالنی پڑے گی تمام تر سیکیورٹی اہلکاروں کو، تاکہ موقع پہ اس کو چیک کیا جا سکے کہ یہ کارڈ اصلی ہے کہ نقلی ہے. اگر نقلی بنائے ہوئے ہیں تو فوری طور پہ ان کو گرفتار کر کے بارڈر پار کرنا چاہیے، تاکہ وہ انہی چیزوں میں ناظرین وارداتیں ہوتی ہیں. اب آپ دیکھیں کہ لاکھوں کی تعداد، ہزاروں کی تعداد نہیں بتائی جا رہی، لاکھوں کی تعداد بتائی جا رہی ہے کہ انہوں نے پی او آر کارڈ جو ہیں پروف آف رجسٹریشن جو ہیں وہ بنا رکھے ہیں. اے سی سی والے جو ان کو سمجھ ہے کہ اے سی سی کارڈ اب غیر قانونی ہو گیا 31 اپریل کے بعد، وہ بھی یہاں پہ 8,50,000 افراد ہیں، انہوں نے بھی دھڑا دھڑ جو ہے وہ پی او آر کارڈ بنا لیے. اور آگے یہی بتایا جا رہا ہے کہ پی او آر کارڈ والوں کو ایکسٹینڈ کیا جائے گا. اسی لیے ناظرین وہ دھڑا دھڑ جو ہے پی او آر کارڈ جو ہیں وہ جعلی کارڈ بنا رہے ہیں اور وہ بالکل جینون کارڈ لگتے ہیں. تو اب غیر قانونی جو پاکستان میں 1 ملین سے زائد ہیں اور جو 70% واپس آ گئے ہیں 7 لاکھ، یہ تقریباً 40 لاکھ پاکستان میں اس ٹائم پہ افغان شہری موجود ہیں، جس میں پی او آر کارڈ والے جن کے پاس اصلی پروف ہے وہ 1.4 ملین ہے. یہ باقی جتنے بھی ہیں یہ اللیگل ہیں اور انہوں نے 2 نمبر کارڈ بنانے شروع کر دیے ہیں. تو پاکستان کو اس طرف جو ہے وہ توجہ دے رہی ہے. خیبر پختونخوا اس حوالے سے اپنی کارروائی کر رہی ہے اور کافی تعداد میں جعلی پی او آر کارڈ رکھنے والوں کو گرفتار کر لیا گیا ہے. اور وہیں سے انکشاف ہوا ہے ناظرین کہ زیادہ تر جو ہے افغانیوں نے پی او آر کارڈ بنا لیے ہیں. پشاور کے مختلف علاقوں میں، اسلام آباد کے مختلف علاقوں میں، پنڈی کے مختلف علاقوں میں یہ 2 نمبر کارڈ پاکستانی ان کو بنا کے دے رہے ہیں. ان کے لیے باقاعدہ جو ہے وہ پی او آر کارڈ بنائے جا رہے ہیں. تو پاکستان ناظرین اس ٹائم پہ افغان شہریوں کو ملک سے بے دخل کرنے کی جو کارروائی ہے وہ بڑی سلو جا رہی تھی، کیونکہ پاکستان اور انڈیا کے مابین جنگ لگ گئی تھی. اب یہ جنگ جو ہے تقریباً وہ جو پاکستان اور انڈیا کی کشیدگی تھی اس میں کافی کمی آئی ہے اور افغانستان کے ساتھ پاکستان کے تعلقات جو ہے وہ کافی بہتر ہوئے ہیں. تو لہذا جو کارروائی غیر قانونی کے خلاف کی جا رہی ہے اس میں ابھی آپ کو تیزی نظر آئے گی. اور ساتھ مشکلات جو آ رہی ہیں کہ پی او آر کارڈ زیادہ تر لوگوں کے پاس اس ٹائم پہ نظر آ رہے ہیں. آپ جس بندے کو روکیں ان کے پاس پی او آر کارڈ ہیں. پہلے ان کے پاس اے سی سی کارڈ ہوتے تھے زیادہ تر لوگوں کے پاس. اب آپ پشاور میں ہر دوسرے بندے کو دیکھیں گے، ان کے کارڈ کو دیکھیں گے تو ان کے پاس پی او آر کارڈ ہوتے ہیں. تو یہ ناظرین اس طرح کے حالات پاکستان میں چل رہے ہیں. مگر افغان شہریوں کو ناظرین جو ملک میں غیر قانونی ہے، میں پھر کہہ رہا ہوں کہ غیر قانونی کو نکالا جائے گا. ان کو کسی طریقے سے پاکستان میں مزید نہیں رہنے دیا جائے گا. پاکستان ویزا سسٹم کی طریقہ کار پہ جا رہا ہے. پاکستان میں دہشت گردی انتہا پسندی انتہا کو پہنچ گئی ہے. تو پاکستان اس بار جو ہے وہ کوئی رسک نہیں لینا چاہتا. لہذا پاکستان نے ایک فیصلہ کیا ہے کہ جتنے بھی غیر ملکی ہیں، صرف افغانی نہیں مگر چونکہ افغانی 99.9% پاکستان میں ہیں، اس لیے پاکستان نے یہی فیصلہ کیا ہے. اس لیے ہم افغانیوں کا نام بھی لے رہے ہیں کہ پاکستان جو ہے وہ اس بار ویزے کا کرے گا. پراپر ویزا لے کے آئیں. آپ نے پڑھائی کرنی ہے، آپ نے علاج کرنا ہے، آپ نے کاروبار کرنا ہے، تو آپ پراپر ویزے کے طریقے سے آئیں، اس ملک میں رہیں. جو دنیا کے دیگر ممالک میں آپ رہتے ہیں اسی طرح پاکستان میں رہیں. اب تو آپ کو باقاعدہ پرمیشن ہے، آپ اپنا سامان افغانستان لے کے جا سکتے ہیں. آپ کی جائیداد کو کوئی ٹچ بھی نہیں کر سکتا. جو جائیدادیں آپ نے پاکستان میں لی ہیں وہ آپ ہی کی جائیدادیں ہیں. زیادہ تر افغانیوں نے ناظرین جو کاروباری لوگ ہیں انہوں نے اپنے پارٹنر کو، دوستوں کو، پاکستانیوں کو جائیداد ادھر چھوڑ کے واپس گئے ہیں اور وہاں پہ پاسپورٹ بنا رہے ہیں اور پاسپورٹ پہ ویزے لگا کے کچھ آ گئے ہیں اور کچھ آ رہے ہیں، پاکستان میں داخل ہو رہے ہیں. تو انہوں نے پراپر ویزے زیادہ تر لوگوں نے لے لیے. جو کاروباری لوگ ہیں جن کے بچے یہاں پہ اسکولوں میں ہیں وہ جو ہے ناظرین پراپر ویزے بنا رہے ہیں. باقی جو غیر قانونی ہے وہ 2 نمبر کا طریقہ استعمال کر رہے ہیں کہ پی او آر کارڈ، جعلی پی او آر کارڈ بنا کے پاکستان میں ہے وہ باقاعدہ جو ہے وہ رہائش انہوں نے اختیار کر لی ہے. مگر اب ناظرین پراپرٹی میں خیبر پختونخوا میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ زیادہ سختی شروع ہو گئی ہے. افغان شہریوں کو زیادہ گھر کرائے پہ اب نہیں مل رہے. جو کرایوں پہ دیے گئے ہیں وہ اپنے گھروں میں اس ٹائم پہ موجود ہیں. وہ گھر خالی بھی نہیں کر رہے. وہ اپنے گھروں میں کسی بھی طور پہ اپنے گھر خالی نہیں کر رہے. مگر جو پاکستانی ہیں وہ یہ کم از کم نہیں کر رہے کہ ان کے کرائے جو ہیں وہ بڑھائے نہیں جا رہے. ان پہ ظلم زیادتی نہیں ہو رہی کیونکہ یہاں پہ ان کی زبان، ثقافت، کلچر ایک ہی ہے. اس لیے ان کو مشکلات نہیں آ رہی. اور ملک بھر میں جتنے بھی قانونی اور غیر قانونی افراد افغان شہری موجود ہیں اس کا 54%، اگر 40 لاکھ لوگ ہیں ناظرین تو تقریباً 24 لاکھ لوگ جو ہیں وہ خیبر پختونخوا میں اس ٹائم پہ افغان شہری موجود ہیں. ناظرین اس پہ ڈیٹیل سے
اگلے ولاگ میں بات کریں گے. فی الحال کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.